बुलेटिन में खुश आमदीद। आगाज में आपको बताएंगे शहदाए लसवेला के खिलाफ घिनौनी सोशल मीडिया मुहिम की तहकीकात में इंकशाफात। मुहिम में पीटीआई के कारकुन मुलव्वस निकले हैं। मुश्तरका तहकीकाती कमेटी के मुताबिक पीटीआई की मुहिम में भारतीय अकाउंट्स भी मुलव्वस पाए गए हैं। सोशल मीडिया किरदारों की गिरफ्तारियां अमल में लाई जाएंगी। घिनौनी मुहिम चलाने वालों से तफ्तीश के नतीजे में सरपरस्तों को भी कटहरे में लाया जाएगा। तफ्तीश करने वाले इदारों की मुहिम के किरदारों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए दिन रात तफ्तीश जारी है। पूरी मुहिम में पीटीआई के कारकुनों ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। गैर अखलाकी साजिश से इदारों और शहदा के लवाहिकीन के जख्मों पर नमक पाशी की गई। मजीद बात करते हैं। समा के नुमाइंदे मंसूर अली खान हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। समा के सीनियर एंकर पर्सन मंसूर अली खान हमारे साथ इस वक्त मौजूद है। मंसूर साहब, बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए। बड़ी अच्छी खबर है कि अब उन किरदारों को मंजर आम पर लाया जा रहा है जो कि छुप कर सोशल मीडिया की आड़ लेकर ऐसी कार्रवाइयों में मुलव्वस थे जो यकीनन लोगों का दिल भी दुखाती है और कौम दुश्मनी के भी मुतरादिफ है। क्या कहेंगे? देखिए, जब से सोशल मीडिया का पाकिस्तान में एक आगाज हुआ है तब से लेकर अब तक हम ये देख रहे हैं कि ये एक ऐसा बदनुमा दाग बनता जा रहा है हमारी सोसाइटी के ऊपर जिसे संभालना ही मुश्किल होता जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहा जाता है कि सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो है उनके पास सोशल मीडिया की है, लेकिन ये हकीकत है कि इसी स्ट्रेंथ के जरिए अपने मुखालिफिन पे, सहाफियों पे, एंकर पर्सन पे, उनके ऊपर तो पिछले कई सालों से जो है वो हमले किए जाते थे, जाती तौर पर उनके ऊपर हमले किए जाते थे। लेकिन पाक फौज के शोहदा के हवाले से कभी आज तक इस किसी की कोई बात नहीं हुई, कभी आज तक ये ऐसी मुहिम नहीं हुई कि जिसके बारे में सोचा भी जा सके कि उनके ऊपर कोई ऐसी बात की जाए। लेकिन मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ये इस पस्ती तक चले गए हैं, उस जगह तक चले गए हैं जिसके बारे में आज तक पाकिस्तान में किसी ने सोचा भी नहीं था। वो हमारा फख्र रहे हैं हमेशा। पाकिस्तान को हमेशा ऐसे लोगों के ऊपर नाज रहा है जिन्होंने पाकिस्तान को सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हुए अपनी जानें दी हैं। लेकिन अफसोस होता है कि इस पौध को इस तरह तैयार कर दिया गया है और ये पूरा एक नेटवर्क है। ये अभी इसके और भी गिरें खुलेंगी और भी नेटवर्क निकलेंगे। ये पूरा एक निज़ाम है जिसके तहत लोगों को टारगेट किया जाता रहा है, हैशटैग्स के जरिए टारगेट किया जाता रहा है, फेक अकाउंट के जरिए टारगेट किया जाता है। चंद अकाउंट्स पाकिस्तान में ऑपरेट करते हैं, चंद अकाउंट्स पाकिस्तान से बाहर से ऑपरेट करते हैं। और अभी मैं ये आपको बता दूं कि अगर तो इसकी गहराई तक जाने की कोशिश की गई तो बहुत से बड़े बड़े नाम भी बेनकाब हो सकते हैं। इसके अंदर बहुत से ऐसे लोग हैं जो बड़े बड़े ओहदों पे रहे हैं पिछली हुकूमत के अंदर, उनके नाम भी बेनकाब हो सकते हैं अगर तो सही तरीके से इसकी तहकीकात की गई। और मेरा ख्याल में अब वक्त आ गया है कि पाकिस्तानी हुकूमत को, पाकिस्तान के अंदर तमाम वो जो स्टेक होल्डर्स हैं वो अगर इसकी तहकीकात कर ही लें ताकि एक ही दफा पता लगे कि आखिर हमारे माशरे के अंदर ये सब कुछ कौन फैला रहा है। सही, बिल्कुल मंसूर, इस बात का पता चलना और पता लगाना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इनको लगाम डालना जो है वो वक्त की ज़रूरत बन चुका है। हमारे साथ दिफाई तज्ज़ियाकार आबिद लतीफ़ साहब भी मौजूद हैं। आबिद साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। एक बड़ी सियासी जमात के कारकुन इस मज़मूम मुहिम में मुलव्वस पाए गए हैं जबकि भारतीय अकाउंट्स शामिल होने का भी इंकशाफ हुआ है, क्या कहेंगे आप? जी, ये बहुत ही एक डिस्टर्बिंग ये न्यूज़ है जैसा आपने अभी बताया, जैसे मंसूर साहब भी अभी बात कर रहे थे। देखिए, असल में जो सोशल मीडिया है जी, ये इसको हैंडल करने के लिए आपको एक लेवल ऑफ एजुकेशन चाहिए और एक लेवल ऑफ अवेयरनेस चाहिए। अब हमारे साथ मसला ये हुआ है कि ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम शायद हमने वो तरबियत कौम की उस तरह से शायद नहीं कर सके और उस फेज में शायद कौम अभी नहीं गई थी कि ये जो हमारी पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं अब वो भी जो है सोशल मीडिया के अंदर प्रोनाउंस हो गए हैं। और दूसरी बात ये है कि जी देखें, जहाँ तक सोल्जर का ताल्लुक है, जैसे अभी आप भी बात कर रही थी कि एक सोल्जर जो है वो सैमुअल पी हनिंगटन कहता है, मैंने पहले भी एक प्रोग्राम में कहा था कि एक सोल्जर को रिस्पेक्ट चाहिए। और फिर वो सोल्जर जिन्होंने आपके मुल्क के लिए जाने दी हैं, मैं तो 2-3 वॉर जोन्स में रहा हूँ, जिस तरह से हमारे जवान ऑफिसर्स जिस तरह से उन्होंने शहादतें कबूल की हैं, जिन एनवायरनमेंट्स में वो रह के लड़ते रहे हैं और जिस तरीके से वो उन्होंने इस मुल्क के लिए जाने दी हैं, शायद वो हर दास्तान जो है वो इस काबिल है कि वो लोगों को बताई जाए और लोगों को उसका एक फील होनी चाहिए। फील ज़ाहिर उसी वक्त हो सकती है जब आप उन जगहों पे हों, आपके सामने ये हुआ हो। तो आई थिंक ये उन चीज़ों को देखते हुए जी ये बहुत ही डिस्टर्बिंग था जब ये एक वाक़े को जो है वो बहुत एक मुख्तलिफ रंग दिया जा रहा था। शोहदा को के ऊपर इस तरह से जो बातें की जा रही थी जो उनकी तकरीम और उनके एजाज के बिल्कुल मुताबिकत नहीं रखती थी। तो आई थिंक ये बहुत एक तरह से बहुत अच्छी बात की है कि जी ये लोग जो है अब ये आइडेंटिफाई हो रहे हैं और अब इनको ना सिर्फ आइडेंटिफाई होना चाहिए बल्कि
ان کو جو ہے وہ آئی تھنک قرار واقع سزا ملنی چاہیے تاکہ یہ ایک ٹرینڈ جو ہے، کیونکہ سوشل میڈیا ٹرینڈز پہ بیس کرتا ہے، وہ مس انفارمیشن پہ بیس کرتا ہے، ہماری کنٹری کی بات کر رہا ہوں، وہ ڈس انفارمیشن پہ بیس کرتا ہے، تو تاکہ ونس فار آل یہ چیزیں جو ہیں یہ ختم ہو جائیں۔ بالکل ٹھیک۔ منصور صاحب، آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا۔ سوشل میڈیا کی اگر ہم بات کریں، بڑا ایک حساس معاملہ ہوتا جا رہا ہے، کیونکہ کوئی بھی پروپیگنڈا کر کے ایک نیریٹو بلڈ کر دینا بڑا آسان ہو گیا ان لوگوں کے لیے سوشل میڈیا کے تھرو، کچھ بھی تھوڑی بہت پوسٹ بنانا، اس کے بعد کچھ اکاؤنٹس کو اس کے اندر ایڈ کرنا اور عام آدمی تک ایک ایسی چیز کو پہنچانا جو کہ سچ نہیں ہے۔ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ دیکھیے، میں بطور ایک صحافی ہمیشہ آزادی اظہار رائے کے ساتھ ہمیشہ کھڑا ہونا پسند کرتا ہوں، لیکن آزادی اظہار رائے بھی جو ہے رسپانسبلٹی کے ساتھ آتی ہے۔ بالکل ٹھیک۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایسے لوگوں کے بارے میں جو اپنی جانیں دیں اس ملک کی خاطر، جنہوں نے ان کی سروسز ہیں، ان کی ڈیکیڈز کی سروسز ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے تقریباً صرف چند مہینے یا 1-2 سال لگائے ہیں، ڈیکیڈ زندگیاں گزاری ہیں انہوں نے پاکستان کی خاطر، اور وہ اگر اس دنیا سے چلے جائیں، اور وہ بھی اس وقت جب وہ ہمارے خلاف زدگان کے لیے باہر نکلے ہوئے تھے، تو یہاں پہ کسی کو اجازت نہیں دی جا سکتی کہ الاپ شلاپ وہ بولنا شروع کر دے، اس کے منہ میں جو بھی آئے، اور صرف سیاسی بنیادوں کی وجہ سے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے جو بات ہو رہی تھی تربیت دینے کی، بتانے کی، تربیت کون دیتا ہے؟ تربیت سیاسی رہنما دیتا ہے، لیکن آپ کے سیاسی رہنما جب اس بات کی پرواہ نہیں کرتے کہ جلسے جلوسوں میں کیا زبان استعمال کرنی ہے، اپنے مخالفین کے بارے میں کیا الفاظ استعمال کرنے۔ کل عمران خان صاحب نے ایک انٹرویو دیا، کل انہوں نے ایک صحافی کے بارے میں بڑی ہی نازیبہ قسم کا لفظ استعمال کیا۔ تو یہ سیاسی تربیت لیڈروں نے کرنی ہوتی ہے، لیکن افسوس یہاں پہ اس بات کا ہے کہ ہمارے سیاسی لیڈرز کی اپنی تربیت نہیں ہوئی۔ میں عمران خان صاحب ایڈسن کالج سے پڑھے ہوئے، لیکن مجھے اپنے ایڈسن کالج کی پڑھائی کے اوپر شک ہونا شروع ہو گیا کہ انہوں نے تربیت کی تعلیم تو شاید دے دی، تربیت نہیں دی، اور اگر کاش ان کو تربیت دی ہوتی تو ان کے کارکنوں کو بھی تربیت دی جاتی کہ بھئی یہ وہ جگہ ہے، یہاں تک آپ تنقید کر سکتے ہیں، یہاں تک آپ بے شک بات کریں، کھل کے بات کریں، کوئی ایسی بات نہیں، لیکن دیر از اے لائن۔ ہمارے شہداء کی فیملیز ہیں، انہوں نے وہ ٹویٹس دیکھی ہوں گی، انہوں نے سوشل میڈیا پہ وہ ٹرینڈز دیکھے ہوں گے، صرف 1 منٹ کے لیے سوچئے ان کے اوپر کیا گزری ہوگی کہ ایک شخص نے اپنی ساری زندگی پاکستان کے لیے دے دی، اور اس کے بعد جب وہ اس دنیا سے چلا گیا تو یہ اس قسم کے لڑکے وغیرہ جو ہے وہ یہ باتیں لکھی کہ ان کے بارے میں، اور صرف اس کی وجہ یہ کہ پیچھے ایک سیاسی وجوہات ہیں اس کی۔ تو میرا خیال میں اس کی تحقیقات ہونی چاہیے اور ان کو ایسی قرار واقعی سزا دینی چاہیے کہ اس کے بعد آئندہ کوئی جرأت نہ کرے یہ حرکت کرنے کی۔ ٹھیک ہے۔ FIA سائبر ونگ کی سربراہی میں بننے والی جو ٹیم تھی اس نے انویسٹیگیشن تو کی ہے اس پر۔ عابد لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عابد صاحب، ملک مخالف مہم چلانے والے یہ جو لوگ ہیں جن کی نشاندہی ہو چکی ہے، ان کے خلاف کیا کارروائی کی جا سکتی ہے؟ دیکھیں، ہمارے تو آپ دیکھیے کہ ہمارے کنٹری میں بہت سارے لاز ہیں جی جو کہ اس طرح کی کارروائی جن کے تحت کی جا سکتی ہے اگر آپ لیگل پوائنٹ آف ویو سے بات کریں۔ اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک اگر یہ انٹینسٹی آف دا کرائم جو ہے وہ پریزن اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی کی طرف چلی جاتی ہے اور ایک یہ گینگڈ اپ ایکٹیویٹی ہے، اور اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ ایک پوری ایک مہم اور محاذ بنا کے کیا گیا ہے، تو پھر بہت سارے وہ لاز بھی اپلیکیبل ہوتے ہیں کہ جو کہ جن کے اندر بہت سویئر پنشمنٹس ہیں۔ تو آئی تھنک یہ اس کو ہمارا جو کرمنل پروسیجر ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو دیکھا جائے گا جی، اور دیکھنا چاہیے کہ ان میں کیا سزا دی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو سب سے بڑی بات ہے جی جو کہ بہت ہی ایک پریشان کن بات ہے کہ جب ہم ان کے کنیکشنز دیکھتے ہیں تو آپ کو فوراً وہ جو سائبر ونگ ہے جو اکراس دی بارڈر کام کر رہا ہے، جس میں تو 5000 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو کی بورڈ وارئرز ہیں، اور جو یہ #war جو ہے انیشیٹ کرتے ہیں، اور پھر اگر یہاں سے بھی انیشیٹ ہو تو اس کو سپورٹ کرتے ہیں، تو وہ یہ ساری چیزیں آئی تھنک ہمیں اس کو انٹرنلی بھی دیکھنا ہوگا اور اس کو ایکسٹرنلی بھی ہمیں جو ہم نے پہلے بھی ڈوزیئرز بنا کے انٹرنیشنلی جو ہم نے دیا تھا، آئی تھنک ان ایشوز کے اوپر بھی ہمیں وہ اس کو جو ہے وہ ڈوزیئر کرنا چاہیے اور انٹرنیشنلی بھی اٹھانا چاہیے کہ ایک کنٹری جو ہے وہ ہماری انٹرنل معاملات کے اندر جو ہے وہ ہمیں امبیلنس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب آپ کو یاد ہوگا کہ پورے پچھلے آپ 30-35 سال دیکھ لیجئے کہ کشمیر کے اندر حالانکہ ایک فریڈم موومنٹ تھی جو کہ انڈیجینس تھی اور ایک سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے تھی، لیکن نام ہمیشہ جو ہے ہمارا لگا دیا جاتا تھا کہ جی ہم خدا نخواستہ انڈیا کی جو انٹرنل سیکیورٹی ہے اس کو تھریٹن کر رہے ہیں۔ تو اب ڈومین چینج ہوگی ہے، یہ ڈیجیٹل ڈومین ہے which is very effective, which is based on social media۔ بات یہ ہے کہ سیاسی اختلافات ہونا ایک ہیلدی چیز ہے، یہ ہونا بھی چاہیے، لیکن سیاسی اختلافات ملک دشمنی میں اگر تبدیل ہوتے دکھائی دیں تو یہاں پر رک جانا چاہیے اور ایک لمحے کے لیے سوچنا چاہیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا، ہمارے ساتھ موجود تھے عابد لطیف صاحب، دفاعی تجزیہ کار، اور سینئر اینکر پرسن منصور علی خان۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ NA 108 پر ضمنی انتخاب اور کاغذات نامزدگی کی تصدیق کے لیے الیکشن کمیشن نے عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔
اس حوالے سے مزید بات کرتے ہیں، سما کے نمائندے عثمان صدیق ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عثمان بتائیے کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، الیکشن کمیشن فیصل آباد کی جانب سے عمران خان کو کل کاغذات جو نامزدگی ہے اس کی تصدیق کے لیے کل 11 بجے طلب کیا گیا ہے۔ عمران خان کو الیکشن کمیشن حکام کے مطابق مراسلہ بھی لکھ دیا گیا ہے اور اس ملاسے میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر عمران خان پیش نہیں ہوتے ہیں تو ان کی غیر موجودگی میں جو فیصلہ ہے وہ میرٹ بھی کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ عمران خان کے خلاف عابد شیر علی جو ان کے مد مقابل امیدوار ہیں مسلم لیگ نون کی جانب سے بھی اعتراضات جو ہیں وہ ان کے کاغذات نامزدگی پہ جمع کروائے گئے ہیں، جس میں ان کی جانب سے یہ دائر کیا گیا ہے کہ عمران خان القادر جو ٹرسٹ ہیں اس کے ٹرسٹی ہیں، لیکن کاغذات نامزدگی میں یہ چیز شو نہیں کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ توشہ خانہ سے جتنے بھی تحائف لیے ہیں وہ بھی جو ہے وہ نہیں ان کو کاغذات نامزدگی میں ظاہر کیے گئے ہیں، اور اس حوالے سے عابد شیر علی کے جو وکیل ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان صادق اور امین نہیں رہے ہیں، اس لیے وہ الیکشن لڑنے کے اہل نہیں ہے۔ تاہم الیکشن کمیشن کی جانب سے کل عمران خان کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا گیا ہے کہ وہ اپنے کاغذات نامزدگی کی تصدیق کے لیے پیش ہوں۔ جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے عثمان صدیق۔ انصاف اور شفافیت کا راگ الاپنے والے عمران خان نے اپنے دور حکومت میں توشہ خانے سے 8 لاکھ روپے کے تحائف مفت ہی رکھ لیے۔ کروڑوں روپے کی قیمتی گھڑیوں اور لاکھوں روپے والی انگوٹھیوں کی بھی انتہائی معمولی ادائیگی کی گئی۔ پی ٹی آئی حکومت کے ابتدائی 6 ماہ میں 10 کروڑ روپے مالیت کے تحائف صرف 20% قیمت پر رکھ لیے گئے۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ عمران خان کی نااہلی کے لیے حکومتی رہنما محسن شاہ نواز رانجھا کی جانب سے الیکشن کمیشن میں دائر توشہ خانہ ریفرنس میں چشم کشا انکشافات۔ سابق وزیر اعظم توشہ خانہ پر دل کھول کر ہاتھ صاف کرتے رہے۔ بیرون ملک سے ملنے والے 8 لاکھ کے تحائف مفت میں ہی رکھ لیے۔ 3,500 روپے کا ٹی سیٹ، 30,000 کا ٹیبل میٹ، 30,000 کا لاکٹ، 3,500 کی ٹیبل واچ، کارڈ ہولڈر اور پیپر ویٹ اور 30,000 کے پرفیومز اور عود کی لکڑی شامل ہے۔ 1,14,000 روپے مالیت کے مختلف قسم کے گلدانوں اور 1,11,000 روپے مالیت کے 6 وال ہینگنگز کی بھی کوئی قیمت ادا نہیں کی۔ 2,18,000 روپے قیمت والے 12 ڈیکوریشن پیسز کی بھی ایک پائی نہ دی۔ توشہ خانہ سے مفت اٹھائے گئے سامان میں 1,33,000 روپے مالیت کے 6 قالین بھی شامل ہیں۔ 5,000 کے 2 خطاطی کے فن پارے، ٹرک کا ماڈل، 20,000 کا لاکٹ اور 5,000 کا لیڈیز بیگ بھی مفت ہڑپ لیا۔ 20,000 روپے مالیت کے خانہ کعبہ کے ماڈل، 6,000 کے بیت اللہ کی چابی کے ماڈل، 25,000 مالیت کا مکہ کلاک ٹاور ماڈل کے علاوہ کھجوروں، 2 جائے نماز، 2 تسبیح اور 6 بوتل شہد پر مشتمل 2 صندوقوں کی بھی کوئی قیمت ادا نہ کی گئی، جن کی مالیت 29,700 روپے ہے۔ 7,500 روپے مالیت سری لنکا سے آئے قیمتی پتھر اور تسبیح، 27,000 کا شطرنج بورڈ اور 22,000 روپے کا نادر پیالہ بھی بغیر ادائیگی حاصل کر لیا۔ عمران خان نے 14 کروڑ 20 لاکھ مالیت کے تحائف کے بدلے صرف 3 کروڑ 81 لاکھ ادائیگی کی۔ قیمتی گھڑیوں، پرفیومز، مردانہ اور زنانہ کپڑوں، زیورات اور دیگر تحائف سے بھرے 3 کروڑ 10 لاکھ 69,400 روپے مالیت کے 6 صندوقوں کے صرف 1 کروڑ 54 لاکھ 91,450 روپے ادا کیے گئے۔ ان تحائف میں سے ایک عمران خان جبکہ باقی تمام سابق خاتون اول بشرا بی بی کو دیے گئے۔ 8.5 کروڑ روپے کی گراف گھڑی صرف 1 کروڑ 70 لاکھ، 15 لاکھ کی رولیکس گھڑی 2,49,000 میں ہتھیا لی گئی۔ 56 لاکھ کے کف لنکس، 15 لاکھ کا پین اور 87 لاکھ کی انگوٹھی کی صرف 20% ادائیگی کی گئی۔ عمران خان نے توشہ خانہ سے 38 لاکھ روپے والی رولیکس گھڑی کے صرف 7,54,000، 19 لاکھ کی گھڑی کے 9,35,000 ادا کیے۔ اسی طرح 17,27,000 روپے کی رولیکس گھڑیاں، آئی فون، مردانہ کپڑے، قیمتی پرفیوم اور والیٹس کے صرف 3,58,600 ادا کیے گئے۔ عمران خان نے 32,000 روپے کا قالین صرف 1,000 روپے، 1,10,000 مالیت والا ڈنر سیٹ 40,000، جبکہ 1,20,000 مالیت کا ایک ڈنر سیٹ اور کف لنکس کی جوڑی صرف 45,000 میں رکھ لی۔ اور اب یہ خبر کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ممنوعہ فنڈنگ کیس پر لارجر بینچ تشکیل دے دیا ہے۔ قائم مقام چیف جسٹس عامر فاروق کی سربراہی میں 3 ججز پر مشتمل لارجر بینچ پی ٹی آئی کی ممنوعہ فنڈنگ کیس فیصلے کے خلاف اپیل پر سماعت کرے گا۔ اسی پر بات کریں گے، سہیل رشید ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل بتائیے گا کن ججز پر مشتمل ہے یہ بینچ؟ جی دیکھیں، اس بینچ میں قائم مقام چیف جسٹس عامر فاروق جو ہیں وہ اس کی سربراہی کریں گے اور جسٹس بابر ستار اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اس بینچ کا حصہ ہوں گے۔ 3 رکنی لارجر بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے ممنوعہ فنڈنگ کیس پر تشکیل دے دیا گیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے اپیل دائر کر رکھی ہے الیکشن کمیشن کی فیکٹ فائنڈنگ رپورٹ کے خلاف، اور یہ استدعا کی گئی تھی آج پی ٹی آئی کی جانب سے، ان کے وکلاء کی جانب سے، کہ جو شو کاز نوٹس جاری کیا گیا ہے پی ٹی آئی کو الیکشن کمیشن کی جانب سے اسے بھی معطل کیا جائے۔ تاہم عدالت نے یہ قرار دیا کہ سارے معاملے پر ایک لارجر بینچ
تشکیل دیا جائے گا. اسٹے آرڈر کا معاملہ بھی وہی دیکھے گا, اور اب یہ تیسرا سامنے آیا ہے کہ نوٹیفائی کر دیا گیا باقاعدہ طور پر اس لارجر بینچ کو. اب پرسوں جو ہے وہ اس کیس کی باضابطہ سماعت لارجر بینچ کے سامنے ہوگی. بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے سہیل. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ پی ایم ایل این کی رہنما عظمیٰ بخاری صاحبہ موجود ہیں, انہوں نے ہمیں جوائن کیا. عظمیٰ صاحبہ, بینچ تشکیل دے دیا گیا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ممنوعہ فنڈنگ کیس پر لارجر بینچ تشکیل دیا ہے, اور یہ لارجر بینچ پی ٹی آئی کی ممنوعہ فنڈنگ کیس فیصلے کے خلاف اپیلوں پر سماعت کرنے جا رہا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ جی بہت شکریہ جی. ظاہر ہے یہ اب وہ قانونی پروسیس ہے جو جس کو یہ ہمیشہ پی ٹی آئی جس کو کرتی رہی ہے, اور اسلام آباد ہائی کورٹ کی پہلی دفعہ نہیں گئے ہیں. یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 8 سال جو ہے وہ یہ اپیل کھیلتے رہے ہیں تاکہ اس فیصلے کو روکا جا سکے, اس کی تحقیقات کو روکا جا سکے, اس پہ اسٹے لیے جا سکے. اور اب جب فیصلہ آ گیا ہے تو اب بھی ان کی, آپ نے جیسے آپ کے رپورٹر نے بتایا, ان کی پہلی سزا یہ ہے کہ جس کے اوپر جو ہے وہ روک دی جائے, جو ہے امپلیمنٹیشن روک دیا جائے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اس ملک کے اندر عمران خان ایک ایسی جو ہے وہ ایسی چیز ہے کہ جس کو بالکل کسی طرح نہ پوچھا جا سکے. اب جبکہ یہ فارن فنڈنگ کیس کے اندر پوری ڈیٹیلز جو ہے 8 سال کی تحقیقات کے بعد جو ہے وہ تحقیقاتی کمیٹیاں بننے کے بعد جو ہے وہ سامنے آ چکی ہے, جس میں ریکارڈ کا حصہ ہیں وہ تمام اکاؤنٹس, وہ تمام فورن نیشنلز اور وہ کمپنیاں جن سے انہوں نے پیسے لیے, اور وہ قانون بھی بڑا کلیئر ہے اس کے حوالے سے. تو مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی کہ یہ 2+2 والا کیس ہے, اور اس پہ اب سالوں نہیں لگنے چاہیے, اور دنوں میں جو ہے وہ اس اپیل کو جو ہے وہ مسترد کیا جائے تاکہ قانون کے مطابق اس پہ آگے بڑھا جا سکے. جو اس فارن فنڈنگ کمپنی جو ہے اس کے جو پیسے ہیں وہ بھی ضبط کیے جا سکیں, اس جو پارٹی ہے اس کے اوپر بین لگایا جا سکے, اور عمران خان کو جعلی ایفیڈیوٹ دینے پر اور خیرات کا پیسہ کھانے پر جو ہے وہ جیل میں ڈالا جا سکے. ٹھیک ہے, عظمیٰ بخاری صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں, بہت شکریہ آپ کا. اور اب آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ قاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین کے صاحبزادوں چودھری صالح حسین اور چودھری شافع حسین نے کہا ہے کہ ان کے والد 2024 تک مسلم لیگ قاف کے آئینی صدر ہیں, لیکن کچھ لوگ صدارت کو ہائی جیک کرنا چاہتے ہیں. انہوں نے امید ظاہر کی کہ فتح حق اور سچ کی ہوگی. وہ اسلام آباد میں الیکشن کمیشن کے باہر میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. شجاعت صاحب جو ہے آئینی طور پر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ کے صدر ہیں 2024 تک, مگر کچھ لوگ جو ہیں وہ جو ہے ان کی پریزیڈنٹشپ جو ہے اس کو ہائی جیک کرنا چاہ رہے ہیں, اور یہ نہایت ہی بےہودہ اور افسوسناک حرکت ہے. اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ حق سچ کی جو ہے وہ انشاءاللہ فتح ہوگی. جواب دائر کیا ہوا ہے دوسری سائڈ نے, تو ہمیں وہ جو انہوں نے اپلیکیشن دی ہے اس کی کاپی مل گئی ہے, تو اس کو انشاءاللہ گو تھرو کریں گے اور اس کے بعد انشاءاللہ اس کا جواب دیں گے. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافے کا فیصلہ درست تھا, ہم نے ٹیکس بڑھایا اور نہ ہی کم کیا. اوگرا کی سمری آئی تو وزیر اعظم کو بھیج دی جسے انہوں نے منظور کر لیا. وزیر اعظم کے دستخط کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے پریس کانفرنس میں کہا 48 بلین ڈالر جب نہیں ہوں گے تو دنیا سے مانگنے پڑیں گے. کوئی قرض دینے کو تیار نہیں تو کون سی حقیقی آزادی. میں اس حکومت کے سارے فیصلوں کے پیچھے کھڑا ہوا ہوں, بالکل پابند ہوں, اور بالکل میں اس کو اون کرتا ہوں. کل کا بھی جو فیصلہ تھا وہ میرے خیال سے بہت مناسب فیصلہ تھا. اس کے اندر سپلائی بھی نہیں ٹوٹے گی, کمپنیوں کو بھی نقصان نہیں ہوگا, اور عوام کے اوپر جو ہے وہ پاس آن ہوگا. اگلے ہفتوں کے اندر انشاءاللہ تعالیٰ کہ اگر روپیہ نیچے جاتا رہا اور برینڈ نیچے آتی رہی تو اس کا فائدہ ہوگا. یہ آٹومیٹک ہوتا ہے, یہ اوگرا سے آتا ہے, اوگرا سے پیٹرولیم ڈویژن پہ جاتا ہے, نوٹ ہوتا ہے, پیٹرولیم ڈویژن اس کو سمری میں کنورٹ کرتا ہے, سمری فائنانس کو بھیج دیتا ہے. ہم نے نہ اس پہ ٹیکس بڑھایا نہ کم کیا, ہم نے اس کو پرائم منسٹر صاحب کو بھیج دیا, پرائم منسٹر صاحب نے بڑی شفقت فرمائی اور اس کو اپروو کیا. آپ جب بات کرتے ہیں لوگ, ہم کو اپنے لوگوں سے پیسے نہیں مانگنے چاہیے, ہم کو خود مختاری دینی چاہیے, آزادی ہونی چاہیے, خود انحصاری کرنی چاہیے. 48 بلین ڈالر جب نہیں ہوں گے آپ کے پاس اور آپ کو دوسرے ملکوں سے مانگنے ہوں گے تو وہ کون سی حقیقی آزادی ہے. جب آئی ایم ایف نے آپ سے ایک دم منہ موڑ لیا اور آپ نے آئی ایم ایف سے منہ موڑ لیا, 17 بلین کا تم کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کرو گے اور دنیا میں اب کوئی بھی آپ کو پیسے دینے کے لیے تیار نہیں ہے, وہ کون سی حقیقی آزادی, کون سی حقیقی آزادی, کون سی حقیقی آزادی ہے. آج اللہ کی مہربانی سے ہم نے شروعات کر دی ہے کہ ہم امپورٹ کو ادھر تک لے کے آ رہے ہیں کہ جہاں پہ ایکسپورٹ اور ریمیٹنس ہو. یہ ریئل خودداری ہے.
हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया तो आवाम के साथ साथ हुकूमती सफ़ों से भी आवाज़ें उठने लगीं। मरियम नवाज़ का नाराज़गी का इजहार कहती हैं कि नवाज़ शरीफ भी खुश नहीं। हुकूमती इत्तेहादी आसिफ अली जरदारी ने भी तशवीश का इजहार किया। बिल्कुल पाबंद हूँ और बिल्कुल मैं इसको ओन करता हूँ। कल का भी जो फैसला था वो मेरे ख्याल से बहुत मुनासिब फैसला था। मरियम नवाज ने अपनी हुकूमत के फैसले की मुखालफत कर दी। ट्वीट किया कि आवाम के साथ खड़ी हूँ, फैसले की तायीद नहीं कर सकती। मरियम नवाज ने यह भी बताया कि नवाज शरीफ पेट्रोल की कीमत बढ़ाने के फैसले में शामिल न हुए, मीटिंग छोड़कर चले गए। नवाज शरीफ ने कहा, मजीद एक पैसे का बोझ आवाम पर नहीं डाल सकता। आसिफ जरदारी ने भी पेट्रोल महंगा होने पर तशवीश का इजहार कर दिया। रद्द-ए-अमल दिया कि ऐसे फैसलों पर मुशावरत जरूरी है। वजीर आजम से मुआशी टीम के बारे में बात करेंगे। जरदारी साहब की राय भी मोहतरम है और जरदारी मैं बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ था। जरदारी साहब की भी राय बड़ी मोहतरम है और मैं उनसे भी बात कर लूँगा। अगर कोई उनके जो भी क्लैरिफिकेशन मांगेंगे मैं दे दूँगा। आलमी मंडी में तेल की कीमत कम होने के बावजूद पाकिस्तान में पेट्रोल महंगा करने पर अवाम और अवामी नुमाइंदे शदीद रद्द-ए-अमल दे रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पर शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की अपील पर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में समाअत हुई। स्पेशल प्रोसिक्यूटर ने मोबाइल फोन की रिकवरी और ट्रांसक्रिप्ट से मुतालिक तफ्तीश के लिए दोबारा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा कर दी। अदालत ने शहबाज गिल को नोटिस जारी कर दिया। तफसीलात असलम खोखर की रिपोर्ट में। शहबाज गिल के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद होने के खिलाफ हुकूमत की दरख्वास्त पर पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई। हाई कोर्ट ने माहताहत अदालत को दरख्वास्त सुनकर मेरिट पर फैसले का हुक्म दिया। यूं मामला एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी की अदालत में पहुँच गया। स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने दलाल देते हुए कहा, कानून में 15 दिन के रिमांड की गुंजाइश है। शहबाज गिल का सिर्फ 2 दिन का रिमांड दिया गया। अभी तफ्तीश बाकी है। इस साजिश में शहबाज गिल के साथ और कौन शामिल था, ट्रांसक्रिप्ट कहां और किसने तैयार किया, मोबाइल फोन की रिकवरी भी तफ्तीश मुकम्मल करने का अहम पहलू है। शहबाज गिल के वकील फैसल चौधरी ने जिस्मानी रिमांड देने की सूरत में शहबाज गिल पर तशद्दुद का खदशा जाहिर कर दिया। ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब को टॉर्चर करना चाहते हैं। मोबाइल फोन की बात करें, मोबाइल फोन तो हमारी एप्लीकेशन है कि ये चोरी करके ले गए। ये सारा जो ड्रामा, फिजिकल कस्टडी उनकी लेने का मकसद ही सिर्फ एक है कि उनको तोड़ा जाए और उनके खिलाफ और उनको पार्टी के खिलाफ इस्तेमाल किया। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने शहबाज गिल को नोटिस जारी करते हुए केस की मजीद समाअत बुध की सुबह 8:30 बजे तक मुलतवी कर दी। इमरान खान का एक और दावा झूठा निकला। पंजाब के वज़ीर दाखिला ने पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल पर तशद्दुद की तरदीद कर दी। अडियाला जेल के दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू में कर्नल रिटायर्ड हाशिम डोगर ने कहा, शहबाज गिल जेल में खैरियत से हैं, उन पर तशद्दुद का सवाल ही पैदा नहीं होता। किसी की मजाल है कि उन्हें उंगली भी लगा सके, उनका मेडिकल कराने की ज़रूरत नहीं। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही और चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को हक़ाइक़ पर मबनी तफसीली रिपोर्ट पेश कर दूंगा। काफ़ी सारी मेरी प्रिजनर से मुलाकात हुई है, शहबाज गिल साहब से भी मैं मिला हूँ और बिल्कुल ठीक है, कोई मसला नहीं है। सवाल ही नहीं पैदा होता। आई एम वेरी वेरी क्लियर, किसी की मजाल नहीं कि जेल के अंदर मौजूद किसी भी कैदी को कोई उंगली भी लगा। शहबाज गिल नहीं, 50,000 कैदियों में किसी पे अगर तशद्दुद होगा तो मैं बिल्कुल उस ऑफिसर को मैं नहीं छोड़ूंगा। ये जब अदालत में पेश हुए, जो कि आज से 4 या 5 दिन पुरानी बात है, उस वक्त उन्होंने शिकायत की कि मेरे पे तशद्दुद हुआ है, तो उस वक्त जाहिर है मेडिकल होना था। अभी 4-5 दिन गुजर गए हैं, वो अब ज़रूरत ही नहीं है कि उनका मेडिकल करवाया जाए, उनके अब कोई निशानी है क्योंकि जेल में तो उन पर कोई तशद्दुद नहीं हुआ। और ये मैं आपको वसूल से कहता हूँ, उन्होंने खुद लिख के दिया है कि मैं मेडिकल नहीं करवाना चाहता। जो भी इसके बारे में रिपोर्ट है वो मैं इंशाल्लाह वज़ीर आला पंजाब में उनको भी दूंगा और इसके अलावा मैं चेयरमैन साहब से भी डिटेल शेयर करूँगा। नो, एब्सोल्युटली नॉट। 25 मई को यस, बहुत सारी जगह पे जो रेड लाइन है उसको क्रॉस किया गया। वफाकी काबीना ने शहबाज गिल का बयान इमरान खान की ज़बान करार दे दिया। इदारों में बगावत के लिए उकसाने के बयान पर शदीद तशवीश का इजहार वाज़े कर दिया कि इदारों में तकसीम डालने वाले मुल्क से मुखलिस नहीं हो सकते। इजलास में दवाएं महंगी करने की समरी मुस्तरद कर दी गई। वज़रा ने आलमी मंडी में तेल सस्ता होने का फ़ायदा आवाम को मुंतकिल करने का मुतालबा कर दिया। इस्लामाबाद से उस्मान खान की रिपोर्ट देखिए।
मुल्की इदारों के खिलाफ बगावत पर उकसाए जाने के बयान की वफाकी काबीना में गूंज। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर-ए-सदारत इजलास ने करार दिया कि शहबाज गिल इमरान खान की जुबान बोल रहे हैं। वज़रा ने वाज़े किया कि इदारों में तकसीम डालने वाले मुल्क से मुखलिस नहीं हो सकते और न ही मुल्क इदारों के खिलाफ मुहिम जोई का मुतहम्मिल हो सकता है। इजलास में पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने पर सवाल भी उठ गया। इत्तेहादी वज़रा ने आलमी सतह पर कीमतों में कमी का फायदा अवाम को पहुँचाने का मुतालबा कर दिया। मौक़िफ़ इख्तियार किया कि निर्ख बढ़ाना अवाम में शदीद तशवीश का बाइस है। इजलास में 35 दवाएं महंगी करने की समरी मुतफ़िक़ा तौर पर मुस्तरद। काबीना मंजूरी के बगैर दवाएं किसी सूरत महंगी न करने की हिदायत कर दी। वफाकी काबीना ने दियत की कम अज कम हद तकरीबन 43 लाख रुपए मुकर्रर कर दी। वजारत दाखिला की सिफारिश पर 10 अफराद के नाम ECL में शामिल करने और 22 अफराद के नाम निकालने की मंजूरी, जबकि ECL में शामिल 3 अफराद को एक मरतबा बैरून मुल्क जाने की इजाज़त दे दी गई। PTI के शहबाज गिल के साथ अडियाला जेल इंतजामिया के रवैये का मामला। पंजाब हुकूमत ने अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट और DIG पिंडी रीजन को ओहदे से बरतरफ कर दिया। शहबाज गिल के साथ अडियाला जेल इंतजामिया के रवैये का मामला। पंजाब हुकूमत ने अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट और DIG पिंडी रीजन को बरतरफ कर दिया। गैर कानूनी अमल के खिलाफ मुजरमाना खामोशी पर एक्शन लिया गया। ये कहा गया सूबाई वजीर बशारत चीमा की जानिब से और महकमा दाखिला की जानिब से जल्द नोटिफिकेशन भी जारी किया जाएगा, ऐसा कहना है ज़राए का। PTI के शहबाज गिल के साथ अडियाला जेल इंतजामिया के रवैये का मामला है, जिस पर पंजाब हुकूमत ने अडियाला जेल सुपरिटेंडेंट और DIG पिंडी रीजन को ओहदे से बरतरफ कर दिया है। PTI रहनुमा शीरी मज़ारी कहती हैं कि FIA इमरान खान से 1996 से 2022 तक के तमाम अकाउंट्स की तफसीलात मांग रही है। ये उसका दायरा इख्तियार ही नहीं बनता। शहबाज गिल ने कोई गैर कानूनी बात की है तो कानून अपना रास्ता खुद बनाएगा। FIA ने जो खत भेजा है PTI के चेयरमैन को कि आप अपने 1996 से 2022 तक सारे अकाउंट्स पेश करें, तो FIA की तो वैसे भी जुरिस्डिक्शन नहीं बनती। आप सारी पार्टीज के फंड्स इकट्ठे दिखाएं और कहते हैं हमने वेबसाइट पे डाला है। ये उसी किस्म का झूठ है जो उन्होंने बोला जब उन्होंने हमारे ओवरसीज पाकिस्तानीज को फॉरेन नेशनल डिक्लेयर किया। शहबाज गिल ने एक स्टेटमेंट दी, अगर उसके बयान में कुछ कानून की खिलाफ वर्जी हुई है, कानून अपना प्रोसेस करें। कौम को आज एक और पेट्रोल बम मिल गया है और फिर वो रो रही है, मरियम हम नहीं मानते और मेरा बाप डैडी नहीं मानता। हमने अमेरिका को अक्यूज किया है कि वो इंटरफेयर कर रहे थे और उन्होंने साजिश की हटाने की। हमने ये तो नहीं कहा कि अमेरिका के सफीर को मुल्क से निकाल दो। ठीक है, हमने बहुत सी गलतियां की होंगी, लेकिन साथ साथ हमने प्रोटेक्शन ऑफ जर्नलिस्ट और मीडिया प्रोफेशनल्स का कानून बनाया। मुस्लिम लीग नून की अरकान असम्बली ने अरसलान खालिद को पंजाब में IT की वजारत देने के खिलाफ पंजाब असम्बली में मजम्मती करारदाद जमा करा दी। करारदाद में वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा किया गया है कि अरसलान खालिद से फौरी वजारत वापस ली जाए। पंजाब असम्बली में मजम्मती करारदाद मुस्लिम लीग नून की रुकन हिना परवेज़ भट्ट और सादिया तैमूर ने जमा कराई। करारदाद के मतन में कहा गया है कि ये ऐवान अरसलान खालिद को पंजाब में महकमा IT की वजारत देने की शदीद मजम्मत करता है। अरसलान ने साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी के कहने पर सियासतदानों के खिलाफ गद्दारी की मुहिम चलाई। सियासतदानों को गद्दार करार देने वाले शख्स को वजारत देना अवामी नुमाइंदों की तौहीन है। और अब बात करेंगे बुज़दार हुकूमत के एक और कारनामे की। शहबाज शरीफ हुकूमत की 21 जून 2017 को बनाई हुई शहर खामोशा अथॉरिटी के लिए बजट मुख्तस किया गया, ना ही अमला तैनात हुआ। सिर्फ यही नहीं बल्कि लाहौर के कब्रिस्तानों में लाइट्स के लिए भी फंड्स जारी ना किए गए। पंजाब में शहर खामोशा अथॉरिटी के क़याम और मुलाजमीन की तादाद से मुतल्लिक अहम तफसीलात सामने आ गई। नून लीग की हिना परवेज़ भट्ट की जानिब से सवाल पूछने पर हुकूमत ने जवाब जमा कराया है। अथॉरिटी का इंतज़ामी ढांचा 2 मरतबा स्टैंडिंग कमेटी ऑफ द कैबिनेट ऑन फाइनेंस एंड डेवलपमेंट को पेश किया, लेकिन मंजूरी नहीं हुई। लीगी रुकन असम्बली राहीला नईम की जानिब से पूछे गए सवालात में हुकूमत ने जवाब जमा कराया कि शहर के कब्रिस्तानों में साबका हुकूमत और मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन लाहौर ने कोई लाइट्स नहीं लगाई। लाहौर के 645 कब्रिस्तानों में लाइट्स के लिए कसी रकम दरकार है। जैसे ही रकम फराहम की गई तो हुकूमत की पॉलिसी के मुताबिक फंड्स फराहम होने पर लाइट्स लगा दी जाएंगी। और
और अब ये अफसोसनाक खबर कि मुल्तान के नवाही इलाके जलालपुर पीरवाला पर मुसाफिर बस और ऑयल टैंकर टकरा गए। बस को आग लग गई, 20 अफराद जान से गए, 6 जख्मी भी हुए। वजीर आजम शहबाज शरीफ का गहरे दुख का इजहार, जबकि मोटरवे पुलिस की मुद्दत में बस ड्राइवर के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया गया है। तफसील मुकर्रम खान की रिपोर्ट में जानिए। मुल्तान में इंतहाई अफसोसनाक हादसा। नवाही इलाका जलालपुर पीरवाला इंटरचेंज पर मुसाफिर बस और ऑयल टैंकर में तसादुम हो गया। बस ने आग पकड़ ली। जी सर, ड्राइवर को आग लगी है, कंटेनर के साथ पूरी बस जल गई है। रात 9 बजे हंसी खुशी 26 मुसाफिर बस पर ठोकर नियाज बेग लाहौर से कराची के लिए रवाना हुए। तकरीबन 2:30 बजे मोटरवे M5 पर बस ने ऑयल टैंकर को पीछे से टक्कर मारी। 20 अफराद जाँ बहक हो गए, 6 अफराद जख्मी हुए, जिन्हें निश्तर अस्पताल पहुँचाया गया। लगता फिलहाल ये है कि ड्राइवर को ब्रेक लगाने का मौका नहीं मिला, या वो डोज ऑफ कर गया था, वो डायरेक्ट जाके उसको टकराया है और उसके बाद जो लीकेज हुई है उसकी वजह से आग लगी है। और मेजॉरिटी जो डेथ्स हैं वो लाजिम आता है बर्न्स के साथ हैं, विच इज़ वेरी वेरी सैड। मुसाफिर बस में एक ही खानदान के 6 अफराद भी मौजूद थे, जिनमें से 4 अल्लाह को प्यारे हो गए। माँ बेटी निश्तर बर्न यूनिट में जेर इलाज हैं, जबकि बस का कंडक्टर भी शदीद जख्मियों में शामिल है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ समेत दीगर सियासी और समाजी शख्सियात ने हादसे पर गहरे रंज का इजहार किया। कैमरामैन अकमल खोकर के साथ मुकर्रम खान, समा, मुल्तान। एक और अफसोसनाक खबर, सक्खर में रोहड़ी के करीब कौमी शाहराह पर तेज रफ्तार कोच बेकाबू होकर उलट गई। हादसे में खवातीन और बच्चों समेत 8 अफराद जाँ बहक और 32 जख्मी हो गए। साहिल जोगी की रिपोर्ट। सक्खर मुल्तान मोटरवे इंटरचेंज से उतरते हुए मुसाफिर कोच का खौफनाक हादसा। तेज रफ्तार मुसाफिर कोच उलटकर गड्ढे में जा गिरी। मुसाफिर कोच सवाद से कराची जा रही थी। सुबह तकरीबन 9:30 बजे के करीब जो है मोटर इंटरचेंज पे जो है खौफनाक हादसा हुआ है। कोशिश ये की जा रही है कि इनके जो है वर्षा आ जाएं तो इनको जो है ना ईदी एम्बुलेंस के ज़रिए वाहुकुम फैसल ईदी साहब की हिदायत पे जो है हम इनको जो है इनके गाँव तक पहुँचाएँगे। हादसे की इत्तला मिलते ही ईदी रजाकार और मोटरवे पुलिस के जवान मौके पर पहुंचे। कोच में फंसे जख्मी और लाशों को बाहर निकाला। पुलिस मजीद तो वो तहकीक करेगी, तहकीकात करेंगी कि ये हादसा जो है किसकी जिम्मेदारी है, उसकी जिम्मेदारी का तयन किया जाएगा। लेकिन तेज़ रफ्तारी की वजह से कोच उल्टी थी और उसमें 8 अफराद जो हैं वो बदकिस्मती से जहाँ बहक हो गए हैं। जख्मी रोड़ी और सक्खर सिविल अस्पताल में जेर इलाज हैं। कैमरामैन शाहिद सोलंगी के साथ साहिल जोगी, समा, सक्खर। कराची में मॉनसून के 5वें स्पेल ने धुआंधार एंट्री दे दी। बारिश का ज्यादा जोर ओल्ड सिटी एरिया, सदर, II चंद्रगढ़ रोड, MA जना रोड और इतराफ के इलाकों में रहा। महकमा मौसमियात ने 18 अगस्त तक बादल बरसने की पेशगोई की है। कराची में माहौल तो सुबह से ही बना हुआ था, मगर दोपहर 1 बजते ही शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। बारिश का ज्यादा जोर ओल्ड सिटी एरिया, सदर, II चंद्रीगढ़ रोड, MA जना रोड और अतराफ के इलाकों में देखने में आया। महकमा मौसमियात का कहना है कि मानसून का 5वां स्पेल अगले 2 रोज भी कभी हल्के और कभी तेज बारिश का सबब बनता रहेगा। ये 3 दिन का स्पेल है और हैवी स्पेल है। उसमें कभी तो मॉडरेट और कभी हैवी और कभी खासी हैवी मूसलाधार बारिश भी मुतवक्के है, खासकर कल और परसों 17 और 18 तारीख को दोनों दिन। कराची पर अल्लाह की रहमत 2 हफ्तों से मेहरबान है, मगर जो शहरी बारिश से लुत्फानंदोज होने के लिए भी निकलते हैं वो भी सड़कों पर पानी जमा होने के ख्याल से परेशान रहते हैं। सीवरेज सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है कि कोई ड्रेनेज नहीं है यहाँ पे प्रॉपर, तो उसको इनको अपलिफ्ट करना चाहिए और इसके लिए वर्क करना चाहिए। बहुत प्रॉब्लम्स हैं डिफेंस में, और यानी अच्छी सोसाइटीज़ में भी पानी भरा हुआ है और चलना मुश्किल है, बहुत मुश्किल हालात हैं यहाँ पर। हद तो ये है कि शहर की सफाई की जिम्मेदार KMC की वर्कशॉप में भी कई फीट पानी खड़ा हो गया है। सर आप देख रहे हैं आपके सामने जो भी है, ये हमारा अपना वर्कशॉप का ये हाल है तो बाहर क्या होगा। लियाकताबाद पाकिस्तान चौक और हक्कानी चौक में भी चंद मिनट की बारिश के बाद हर तरफ पानी जमा हो गया। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर रेहान अहमद के साथ अहमद रहमान खान, समा, कराची। कराची में बारिश के बाद टावर और इतराफ के इलाके में पानी जमा हो गया है, जिसके बायस ट्रैफिक की रवानी मुतासर है। खुर्शीद आलम से तफसील जानेंगे। खुर्शीद बताइएगा।
جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں ٹاور کے قریب، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش کا سلسلہ، کہیں تیز بارش کا سلسلہ جاری ہے، لیکن ٹاور کا یہ اسٹاپ آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس وقت یہ جھیل کا منظر پیش کر رہا ہے۔ ٹریفک کی روانی کو رواں دواں رکھنے کے لیے ٹریفک پولیس اور سٹی وارڈن کے اہلکار موجود ہیں۔ پانی کی نکاسی کے لیے مشینیں بھی لگی ہوئی ہیں، لیکن چونکہ پانی کا فلو بہت زیادہ ہے، لہٰذا اب تک پانی یہاں سے نکالنے میں کسی بھی طور پر کامیابی ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ خواتین ہوں، بچے ہوں، ضعیف افراد ہوں، اسی پانی میں اس طرح گزر کر جانے پر مجبور ہیں۔ ٹاور کے اس علاقے میں ایک راستہ کھارگھر کی طرف جاتا ہے، کے پی ٹی کی دفتر کی طرف جاتا ہے، تو نشیبی علاقہ ہونے کی وجہ سے اس پورے علاقے میں صورتحال یہ کہ پانی بہت زیادہ جمع ہے۔ دفتر سے چھٹی کا ٹائم بھی ہے، لہٰذا ایسے میں لوگوں کو خاصی پریشانی کا سامنا ہے۔ موٹر سائیکلیں ہوں، چھوٹی گاڑیاں ہوں، ان کے سواروں کو زیادہ دشواری پیش آ رہی۔ شکریہ آپ کا خورشید، تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ سڑکوں پر پانی ہے، لوگ پریشان ہیں، لیکن وہیں شہر کے اس موسم کو انجوائے بھی کر رہے ہیں۔ سہانے موسم کا مزہ چٹپٹے کھانے کھا کر اڑایا جا رہا ہے۔ مزید بات کریں گے، سیدہ زینت ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ زینت، بتائیے کیا کچھ کھایا جا رہا ہے آج کراچی کے اس شاندار موسم میں؟ جی بالکل، شہر قائد کا موسم اوسم ہو اور شہری جو ہیں وہ گرم گرم بھاپ اڑاتی کچوریوں پر جو ہے وہ ہاتھ صاف نہ کریں، ایسا تو ناممکن ہے۔ میں اس وقت صدر کے علاقے میں موجود ہوں اور میرے عقب میں آپ مناظر دیکھ سکتے ہیں کہ بڑی تعداد میں شہری یہاں پر سموسے، پکوڑے اور کچوریوں پر ہاتھ صاف کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ بارش ہو رہی تو اس وجہ سے ہم لوگ ابھی گھومنے کے لیے نکلے تھے، تو کچوری دیکھ کے گرم گرم، تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے یہاں پر اسٹاپ کیا اور کھایا۔ بارش میں کچھ تقریباً کچھ اندازہ نہیں ہے، صبح سے لے رات 11 بجے تک رش چلتا ہی رہتا ہے۔ تو کس چیز کی مانگ زیادہ ہوتی ہے، سموسے کی، پکوڑوں کی یا پھر کچوریوں کی؟ سب سے زیادہ ریکوائرمنٹ جو ہے کچوری کی ہے۔ سب سے زیادہ مانگ شہر قائد کے باسیوں کو آج کل کچوریوں کی ہے، کیونکہ اگر موسم خوشگوار ہو اور اس طرح کی چیزیں نہ کھائی جائیں تو موسم کا جو لطف ہے وہ ادھورا نظر آتا ہے۔ ٹھیک ہے، بھارتی آبی جارحیت کے بعد پنجاب کے بعض علاقوں میں پھر سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی۔ نارووال میں دوسری مرتبہ ٹرین سروس معطل کر دی گئی۔ راجن پور میں امداد کے منتظر سیلاب متاثرین انتظامیہ پر پھٹ پڑے۔ جھنگ میں 50 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے۔ ایک طرف بارشیں تو دوسری طرف بھارتی آبی جارحیت۔ ملک کے کئی حصے پانی میں ڈوب گئے۔ بھارتی آبی جارحیت سے شکرگڑھ کے کئی دیہات کا زمینی رابطہ منقطع ہو گیا۔ اسرور سے گزرنے والے نالا ڈیک میں حفاظتی بند ٹوٹنے سے سینکڑوں ایکڑ زرعی رقبہ زیر آب آ گیا۔ نارووال میں نالا ڈیک میں شدید طغیانی کے باعث دوسری مرتبہ ٹرین سروس معطل کرنا پڑی۔ حافظ آباد دریائے چناب میں قادر آباد کے مقام پر درمیانے درجے کا سیلاب ہے۔ جھنگ میں شہر کے حفاظتی بند کو خطرہ لاحق ہو گیا۔ اب تک جھنگ کے 50 سے زائد دیہات زیر آب آ چکے ہیں۔ راجن پور میں انتظامیہ کی نااہلی پر سیلاب متاثرین پھٹ پڑے۔ الزام لگایا کہ متاثرین مرنے پر مجبور ہیں، انتظامیہ پل سے آگے آنے کو تیار نہیں۔ کیوں کوئی امداد نہیں کرنا پیا، لیکن یہ اگو تے نا چک امدانی ہے، لوگ درختیں سے چڑھے بیٹھے ہیں، وہ صرف اتنے کتے والے پول تے بیٹھے ہیں۔ فلڈ آ گئے تھے اور ایک کام ہے جی کوئی گھر نہیں رہ گیا کھنے وچ، چک سرئی چک آمدانی بال کھلے آسمان تے بیٹھن سے، نہ کوئی راشن نہ کوئی ٹینٹ ملے، مخلوقات روڈ تے تنگ تھئی پئی ہے۔ ادھر سندھ میں بھی دادو کھیرتر کے پہاڑی سلسلے میں بارشوں کے بعد گوشت سمیت دیگر ندی نالوں میں طغیانی آ گئی۔ سیلاب کاچھو میں داخل ہو گیا۔ سینکڑوں دیہاتوں کا تحصیل جوہی اور ضلع دادو سے رابطہ کٹ چکا ہے۔ ٹھٹا میں بھی مسلسل بارشوں اور سمندر میں طغیانی کے باعث گوٹ، ابو جت اور حاجی موچا سمیت دیگر دیہاتوں کے حفاظتی بندوں میں شگاف پڑنے سے سمندری پانی دیہاتوں میں داخل ہو گیا۔ چترال شہر اور مضافات میں بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی، کئی وادیوں میں رابطہ سڑکیں اور پل سیلاب برد ہو گئے۔ اور اب ایک اچھی خبر، امریکی ڈالر کی قیمت میں کمی کے بعد انڈس موٹرز کے بعد پاک سوزوکی نے بھی گاڑیوں کی قیمتوں میں کمی کا اعلان کر دیا ہے۔ مزید بات کرتے ہیں، سما کے نمائندے سید رضوان عالم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رضوان، بتائیے کتنی کمی کی گئی ہے گاڑیوں کی قیمتوں میں؟
جی پہلے تو میں بتاؤں کہ پاک سوزوکی نے جو ہے یہ اعلان کیا ہے باقاعدہ اور لیٹر بھی اس کا جاری کر دیا گیا ہے جو کہ سما کی اسکرین پر ناظرین دیکھ سکتے ہیں. انہوں نے اپنے مختلف ماڈلز کی قیمتوں میں جو ہے 90,000 سے لے کر 2 لاکھ روپے تک کی کمی کر دی ہے اور اس کی وجہ یہ بتائیے کہ چونکہ ڈالر قیمت نیچے آئی ہے تو اس کا جو ہے فائدہ ہم پاس آن کر رہے ہیں اپنے صارفین کو اور یہ جو ہے نئی بکنگ پر جو ہے یہ فائدہ مل سکے گا صارفین کو. انڈس موٹر نے کل جو ہے وہ قیمتوں میں کمی کا اعلان کیا تھا جس کے بعد پاک سوزوکی نے بھی اب قیمتوں میں کمی کر دی ہے. جی بہت شکریہ آپ کا تفصیلات کے لیے رضوان. لاہور کے دی نیشنل اسکول میں پاکستان کے 75ویں یوم آزادی کی مناسبت سے رنگا رنگ تقریب کا انعقاد کیا گیا. طلباء نے ملی نغمے اور تقاریر کے ذریعے ارض پاک سے لازوال محبت کا اظہار کیا. دانیال عمر کی رپورٹ دیکھیے. پارک ویو سٹی لاہور میں قائم دی نیشنل اسکول میں سجی یوم آزادی کی تقریب. طلباء قومی پرچم کے رنگ میں رنگ گئے. طلباء نے روایتی لباس پہن کر چاروں صوبوں کی عکاسی کی. وطن سے محبت کے اظہار کے لیے خوبصورت ملی نغمے بھی پیش کیے. میں بھی پاکستان ہوں تو بھی پاکستان ہے. پاک فوج کا یونیفارم زیب تن کیے بچوں نے شہداء کو سلام پیش کیا. طلباء کا کہنا تھا کہ پاکستان سے محبت کا اظہار کر کے بہت خوش ہیں. مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی کہ آج ہم یہاں پہ اتنی اچھی ہم نے پرفارمنس کی اور بہت مزہ. میں پاکستان سے بہت زیادہ پیار کرتی ہوں. دی نیشنل اسکول کے CEO کرنل ریٹائرڈ مسعود الحق کا کہنا تھا کہ بزرگوں کی کوششوں سے پاک سرزمین حاصل کی. طلباء کو یوم آزادی کی اہمیت بتانا بہت ضروری ہے. مقصد نئی جنریشن کو تیار کرنا کہ یہ فیوچر کے لیڈرز ہیں اور انہوں نے ہی ملک کو سنبھالنا ہے تو ان کو ایک نیا جذبہ دینا ہے. تقریب میں نمایاں کارکردگی پر طلباء میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے. کیمرہ مین اظہر اقبال کے ساتھ دانیال عمر، سما لاہور. ابھی لیں گے ایک بریک جس کے بعد حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے سما.